السلام علیکم، الفا ٹی وی کی جانب سے آپ کو خوش آمدید. آج ہم نیٹورک پرنٹر ایڈ کرنا سیکھیں گے. نیٹورک پرنٹر ایڈ کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم ایڈ پرنٹر کنٹرول پینل میں جائیں گے. وہاں سے ڈیوائسز اینڈ پرنٹرز میں، یہاں سے ہم ایڈ پرنٹر پہ کلک کریں گے. یہ آٹومیٹیکلی جو بھی آپ کے نیٹورک کے ساتھ پرنٹرز اٹیچ ہیں ان کو سرچ کرنا شروع کر دے گا. یہاں پہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، دا پرنٹر دیٹ آئی وانٹ از ناٹ لسٹڈ. یہاں سے ہم آپشن سلیکٹ کریں گے. اس میں ہم ایڈ اے پرنٹر یوزنگ ٹی سی پی آئی پی ایڈریس اور ہوسٹ نیم سلیکٹ کریں گے. اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے پرنٹر کا آئی پی ایڈریس یا ہوسٹ نیم پتا ہونا چاہیے. اگر ہم آئی پی ایڈریس سے پرنٹر ایڈ کرتے ہیں، اگر پرنٹر کا آئی پی ایڈریس چینج ہوگا تو اس کے ساتھ ہی پرنٹر کام کرنا چھوڑ دے گا. یہ پرنٹر کا پیج اوپن کر کے اس میں سے پرنٹر کا ہوسٹ نیم چیک کریں گے کہ ہوسٹ نیم کیا ہے. اس میں نیٹورک میں جا کے ایڈمنسٹریٹر سے لاگ ان کر کے نیٹورک میں ٹی سی پی آئی پی، یہ پرنٹر کا ہوسٹ نیم ہے، اس کو ہم کاپی کریں گے. اور اس کے بعد دوبارہ اس مینیو میں جائیں گے، ایڈ پرنٹر یوزنگ ٹی سی پی آئی پی ایڈریس اور ہوسٹ نیم، نیکسٹ. پرنٹر ٹائپ آٹو ڈیٹیکٹ، آٹو ڈیٹیکٹ پہ اس کو جانے دیں. یہاں پہ آپ ہوسٹ نیم یا آئی پی ایڈریس ایڈ کر سکتے ہیں. آئی پی ایڈریس ایڈ کرتے ہیں، اس میں نیکسٹ کریں گے تو یہ اس کو سرچ کرنا شروع کر دے گا. لیکن ہم آئی پی ایڈریس سے پرنٹر ایڈ نہیں کریں گے، ہم پرنٹر ایڈ کریں گے ہوسٹ نیم سے. اگر اس کا آئی پی چینج بھی ہو جائے گا تو پرنٹر کام کرتا رہے گا. یہاں پہ ہم وہ ہوسٹ نیم پیسٹ کر دیں گے. یہاں پہ جو بھی آپ نے نام دینا ہے پورٹ کا، آپ کی اپنی آسانی کے لیے ہم نے اس کو پرنٹر، جو بھی آپ کا پرنٹر کا ماڈل ہے آپ ماڈل کے حساب سے پورٹ نیم دے سکتے ہیں یا اپنی آسانی کے لیے کوئی بھی اس کا نام دے سکتے ہیں. اس کے بعد ہم نیکسٹ پہ، یہ کانٹیکٹنگ پرنٹر، اس کے بعد یہ سارے ڈیفالٹ سیٹنگز پہ نیکسٹ. پرنٹر کا ماڈل سرچ کرے گا. اگر آپ کے پاس پہلے سے پرنٹر ایڈ ہے، ڈرائیور ہیو ڈسک، آپ ونڈوز اپ ڈیٹ سے کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس ڈرائیور کی ڈسک ہے، آپ یہاں سے ہیو اے ڈسک میں جائیں گے جہاں پہ آپ نے اس کا ڈرائیور ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے. وہاں پہ جا کے آپ یہ پرنٹر ایڈ کر سکتے ہیں. ہم نے ڈاؤن لوڈ کیا تھا، ڈاؤن لوڈز میں یہ اس کا ڈرائیور ہے. اس کے بعد جو بھی ہماری ونڈوز، اگر 64 بٹ ہے 64 بٹ کے حساب سے اوپن اوکے کریں گے تو یہ ڈرائیور، اس میں سے آپ کوئی بھی یونیورسل ڈرائیور ہے یہ تمام ماڈلز کے ساتھ چل جاتا ہے. اس میں نیکسٹ، جو بھی آپ نے پرنٹر کا نام دینا ہے وہ پرنٹر کا نام آپ یہاں پہ ایڈ کریں، نیکسٹ. اس کے بعد یہ پرنٹر کی انسٹالیشن سٹارٹ ہو جائے گی اور یہ تھوڑا ٹائم لے گا. جیسے پرنٹر کی انسٹالیشن ڈرائیور کی کمپلیٹ ہوگی، یہ آپ کے سامنے آ جائے گا. ہم پرنٹر شیئر نہیں کریں گے. یہ پرنٹر شیئرنگ کی جو آپشن ہے، آپ اپنے پی سی سے کسی بھی دوسرے پی سی کے ساتھ پرنٹر شیئر کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا پہلی نیٹورک پرنٹر ہے سو اس آپشن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ہم ڈو ناٹ شیئر دس پرنٹر کریں گے، نیکسٹ اور فنش کر دیں گے. یہاں پہ یہ پرنٹر ایڈ ہو جائے گا. یہ کچھ ماڈلس میں آٹومیٹیکلی اس کا کی پریفرنسز میں جائیں گے، آٹومیٹیکلی جو پیپر سائز ہے وہ یہ والا ہوتا ہے اور پیپر اے فور ہوتا ہے، تو ہم اس کا اے فور سائز کریں گے تاکہ ہمیں ایرر نہ شو کرے. اس کے بعد اپلائی اوکے، تو یہ ہمارا پرنٹر انسٹال ہو گیا ہے. مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے الفا ٹی وی کو سبسکرائب کریں. اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں. شکریہ، اللہ حافظ. کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ.